नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिन आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सानिहा करबला हिस्सा पंजुम। हमने पढ़ा था हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु तक कि उन्होंने जो है वो सफ़र किया कूफ़े का, और हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने सोचना शुरू किया कि सफ़र जारी रखा जाए या मक्के वापसी हो, क्योंकि हज़रत मुस्लिम बिन अक़ील रज़ियल्लाहु अन्हु जो एलची और तहक़ीक़ कुनंदा की हैसियत से कूफ़ा गए थे, वहाँ शहीद कर दिए गए थे। तो उससे आगे अब हम शुरू करते हैं। तो जहन में ये बात रखिए कि हर कौम का एक मिजाज होता है जो इंसान की शख्सियत का जुज़्व ला यनफ़िक होता है। तो अरब का मिजाज ये था कि खून का बदला लिया जाए, ख़्वा उसमें ख़ुद अपनी जान से भी क्यों ना हाथ धो लेने पड़े। चुनांचे हज़रत मुस्लिम रज़ियल्लाहु अन्हु के अज़ीज़ रिश्तेदार खड़े हो गए कि अब हम उनके खून का बदला लिए बगैर वापस नहीं जाएंगे। हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की शराफ़त और मुरव्वत का तकाज़ा था कि वो उन लोगों का साथ ना छोड़ें जो उनके मिशन में उनका साथ देने के लिए निकले थे। ये कैसे मुमकिन था कि हज़रत मुस्लिम बिन अक़ील रज़ियल्लाहु अन्हु के खून नाहक का बदला लेने के अज़म का इज़हार करने वालों का साथ ये पैकर शराफ़त और मुरव्वत ना देता। लिहाजा सफ़र जारी रहा। इसी दौरान हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र तैयार रज़ियल्लाहु अन्हु जो चचाज़ाद भाई हैं और उनके बेटे हज़रत औन और हज़रत मोहम्मद उनका पैगाम लेकर आए हैं कि खुदा के लिए उधर मत जाएं, लेकिन फ़ैसला अटल है। उन दोनों को भी साथ लेते हैं और सफ़र जारी रहता है, हत्ता कि काफ़िला दश्त करबला में पहुंच गया। उधर कूफा से गवर्नर इब्न ज़ियाद का लश्कर आ गया। ये लश्कर 1000 अफराद पर मुश्तमिल था और उसको सिर्फ एक हुक्म था कि हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के सामने ये दो सूरतें पेश करें कि आप ना कूफा की तरफ जा सकते हैं, ना मक्का मुकर्रमा या मदीना मुनव्वरा की तरफ मुराजियत कर सकते हैं। इन दोनों सिमतों के अलावा जिधर आप जाना चाहें उसकी इजाज़त है। अब उमर बिन साद की क़यादत में मज़ीद 4000 का लश्कर कूफे पहुँच गया। और ये उमर बिन साद कौन थे? अफसोस कि इनके नाम को गाली बना दिया गया है। ये थे हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु अन्हु फ़ातिह ईरान और यक्के अशरा मुबशरा के बेटे, जिनकी हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ क़राबतदारी भी है। वो भी मुसालहत की इंतहाई कोशिश करते हैं और गुफ्त व शनीद जारी रहती है। अब हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की तरफ से 3 सूरतें पेश होती हैं, यानी ये कि या मुझे मक्का मुकरमा वापस जाने दो, या मुझे इस्लामी सरहदों की तरफ जाने दो ताकि मैं कुफ़ार के ख़िलाफ़ जिहाद व क़िताल में अपनी ज़िंदगी गुजारूँ, या मेरा रास्ता छोड़ दो, मैं दमिश्क चला जाऊँ। मैं यज़ीद से अपना मामला ख़ुद तय कर लूँगा, लेकिन अब घेरा तंग हो गया है और सूरत हाल यकसर बदल गई है। ये भी खूब जान लीजिए कि इसकी असल वजह क्या है। हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने मैदान करबला में इब्न ज़ियाद के भेजे हुए लश्करों के सामने जो खुतबात दिए हैं, उसमें उन्होंने भांडा फोड़ दिया कि मेरे पास कूफियों के ख़ुतूत मौजूद हैं जिन्होंने मुझे यहाँ आने की दावत दी थी। उन्होंने इस कूफ़ी फ़ौज के बहुत से सरदारों के नाम लेकर फरमाया, ए फ़ला इब्न फ़ला, ये तुम्हारे ख़त हैं कि नहीं जिनमें तुमने मुझसे बैत करने के लिए मुझे कूफा आने की दावत दी थी। इस पर वो लोग बराअत करने लगे कि नहीं, हमने ये ख़ुतूत नहीं भेजे। अब उनकी जान पर बनी हुई थी, क्योंकि मसालिहत की सूरत में हुकूमत वक्त से उनकी गद्दारी का जुर्म साबित हो जाता। जंग जमल और जंग सफ़ैन के वाक़यात याद कीजिए। जहाँ भी मसालिहत की बात होगी वहाँ वही सबाई फितना आड़े आएगा, और जो इस सारे इंतशार व इफ्तराक और खाना जंगियों का बानी रहा है। मसालिहत की सूरत में तो उनका कच्चा छट्टा खुल जाता और मालूम हो जाता कि दोस्ती के पर्दों में रहकर कौन दुश्मनी करता रहा है, और वो कौन है जो सादे लो अवाम को धोखा देकर और ख़वास को बहला फुसलाकर मुसलमान को मुसलमान के ख़िलाफ़ महाज आरा करते रहे हैं। हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के पास कूफियों के बोरियों भरे ख़ुतूत थे। मुफ़ाहिमत की सूरत में जब ये सामने आते तो उनका हशर क्या होता, उनको अच्छी तरह आज भी समझा जा सकता है। नतीजा ये हुआ कि इन सरदारों और इन हवारियों ने मसालिहत और मुफ़ाहमत का सिलसिला जारी रहने नहीं दिया और उमर बिन साद को मजबूर कर दिया कि हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के सामने ये शर्त पेश करे कि या तो गैर मशरूत तौर पर सरेंडर कीजिए वरना जंग कीजिए। ये साजिशी लोग हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के मिजाज से इतने ज़रूर वाकिफ़ थे कि उनकी गैरत व हमीयत गैरत
غیر مشروط طور پر حوالگی کے لیے تیار نہیں ہوگی۔ اور فی الواقع ہوا بھی یہی۔ یہاں یہ جان لیجیے کہ معاملہ تھا حضرت حسین بن علی رضی تعالیٰ عنہما کا۔ ان کی غیرت، ان کی حمیت، ان کی شجاعت اس توہین و تذلیل کو ہرگز گوارا نہ کر سکتی تھی، لہٰذا انہوں نے غیر مشروط سرنڈر کرنے سے انکار کر دیا۔ مسلح تصادم ہو کر جس کے نتیجے میں سانحہ کربلا واقع ہوا۔ داد شجاعت دیتے ہوئے آپ کے ساتھی شہید ہوئے، آپ کے اعزاء و اقارب نے اپنی جانیں نچھاور کی، اور آپ نے بھی تلوار چلاتے ہوئے اور دشمنوں کو قتل کرتے ہوئے جام شہادت نوش فرمایا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یہ ہے اصل حقیقت اس سانحہ فاجعہ کی۔ اصل سازشی ذہن کو پہچانیے۔ جیسے حضرت عثمان اور حضرت علی رضی اللہ عنہما کے درمیان اختلاف کا افسانہ جس نے بھی تراشا ہے، بڑی عیارانہ مہارت سے تراشا اور گھڑا ہے۔ اس افسانے سے حقائق گم کر دیے گئے ہیں۔ اب ہوتا یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ اصل مجرم کو پن پوائنٹ کیا جائے، کوئی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو تنقید کا ہدف بناتا ہے تو کوئی حضرت علی رضی اللہ عنہ کو۔ اس طرح یہ دونوں فریق ان سازشی سبائیوں کے اعلی کار بنے ہوئے ہیں، اس لیے کہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شخصیت مجروح ہوتی ہے تو بھی ان کا کام بنتا ہے، حضرت علی رضی اللہ عنہ کی ذات گرامی مجروح ہوتی ہے تو بھی ان کے پوبارہ ہوتے ہیں۔ یہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کون ہے؟ یہ ذو النورین، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دوہرے داماد اور یکے از عشرہ مبشرہ۔ اور یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کون ہے؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت یافتہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب اور یکے از عشرہ مبشرہ۔ ان دونوں میں سے کسی کی بھی شخصیت مجروح ہوتی ہے تو اس کی زد پڑتی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر، جو ان دونوں کے مزکی و مربی ہیں۔ ان شخصیتوں میں اگر نقص اور عیب مانا جائے گا تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت پر حرف آئے گا اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت مبارکہ مجروح ہوگی۔ افسوس کہ آج بھی ان سبائیوں کا کام دونوں طرف سے بن رہا ہے۔ خوب جان لیجیے کہ ایسے تمام لوگ، چاہے وہ اس کا شعور رکھتے ہوں یا نہ رکھتے ہوں، سبائی ایجنٹ ہیں۔ ہمارا موقف یہ ہے کہ اصحابۃ کلہم عدو، کوئی بدنیتی اور نفسانیت نہ حضرت عثمان میں تھی، نہ حضرت علی میں، نہ حضرت معاویہ میں تھی، نہ حضرت مغیرہ بن شعبہ میں، نہ حضرت عمر بن العاص میں تھی، نہ حضرت ابو موسیٰ اشعری میں، نہ حضرت حسین بن علی میں تھی، نہ حضرت عبداللہ بن عباس یا عبداللہ بن عمر میں رضوان اللہ علیہم اجمعین۔ ہاں، ایک فتنہ تھا جس نے ہر مرحلے پر جب بھی مصالحت و مفاہمت کی صورت پیدا ہوتی نظر آئی ان کو تار پیڈو کیا، اور اس کے بجائے ایسی نازک صورت حال، کریٹیکل سچویشن پیدا کر دی کہ کشت و خون ہو، مسلمان ایک دوسرے کی گردنوں پر تلواریں چلائیں، فتنہ اور بھڑکیں، حق کے سلاف کے آگے بند باندھا جا سکے۔ اور چنانچہ کون انصاف پسند ایسا ہوگا جو نہ جانتا ہو کہ حضرت ذو النورین رضی اللہ عنہ کی مظلومانہ شہادت سے لے کر کربلا کے سانحہ فاجعہ تک مسلمانوں کے آپس میں جو مسلح آویزش رہی ہے اس میں در پردہ ان سبائیوں ہی کا ہاتھ تھا۔ مستند تواریخ اس حقیقت پر شاہد ہیں، البتہ ان کو نگاہ حقیقت بیان و انصاف پسندی کے ساتھ پڑھنا ہوگا۔ جنگ جمل میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کو فتح ہوئی، آن جناب نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ کیا معاملہ کیا، بالکل وہی جو ایک بیٹے کو ماں کے ساتھ کرنا چاہیے۔ 40 خواتین اور حضرت صدیقہ رضی اللہ عنہ کے لشکر کے معتبر ترین لوگوں کے ہمراہ پورے ادب اور احترام کے ساتھ ان کو مدینہ منورہ پہنچا دیا۔ معلوم ہوا کہ نہ ذاتی دشمنی تھی نہ بغض و عناد۔ اور ادھر کیا ہوا؟ معاذ اللہ، کیا امیر یزید نے خاندان رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کی خواتین کو اپنی لونڈیاں بنایا؟ آخر وہ دمشق بھیجی گئی تھیں، لیکن وہاں کیا ہوا؟ ان کا پورا احترام کیا گیا، ان کی دلجوئی کی گئی، ان کی خاطر و مدارت کی گئی۔ امیر یزید نے انتہائی تعصب کا اظہار کیا اور کہا کہ ابن زیاد اس حد تک بھی نہ جاتا تو بھی میں اس سے راضی رہ سکتا تھا، کاش وہ حسین رضی اللہ عنہ کو میرے پاس آنے دیتا، ہم خود ہی باہم کوئی فیصلہ کر لیتے۔ لیکن کربلا میں جو کچھ ہوا وہ اس فتنے کی وجہ سے ہوا جو کوفیوں نے بھڑکایا تھا۔ وہ اپنی دو عملی اور منافقت کی پردہ پوشی کے لیے نہیں چاہتے تھے کہ مصالحت اور مفاہمت کی کوئی صورت پیدا ہو۔ ان کو جب محسوس ہوا کہ ہماری سازش کا بھانڈا پھوٹ جائے گا تو انہوں نے وہ صورتحال پیدا کر دی جو ایک نہایت دردناک اور الم انگیز انجام پر منتج ہوئی۔ یہ سانحہ فاجعہ انتہائی افسوسناک تھا، اس سے کون اختلاف کر سکتا ہے؟ اس نے تاریخ پر جو گہرے اثرات ڈالے ہیں وہ اظہر من الشمس ہیں۔ اس کڑوے اور کسیلے پھل کا مزہ امت 1400 سال سے چکھتی چلی آ رہی ہے۔ ان دو واقعات یعنی شہادت حضرت عثمان اور شہادت حضرت حسین رضی اللہ عنہما کی وجہ سے ہمارے درمیان افتراق، انتشار، اختلاف اور باہمی دست و گریباں ہونے کی جو فضا چلی آ رہی ہے اس پر ان لوگوں کے گھروں میں گھی کے چراغ جلتے ہیں جنہوں نے اس کی بنیاد ڈالی۔ جہاں جہاں اس کے اثرات پہنچے در حقیقت کامیابی ہوئی ہے۔ ان کو جو دراصل ان فتنوں کی آگ کو بھڑکانے والے تھے اب کوئی یزید کے نام کو گالی بنائے پھرتا ہے، کسی نے شمر کے نام کو گالی بنائے ہوا ہے، کوئی عمر بن سعد کے نام کو گالی بنائے ہوئے۔ یہاں تک بات پہنچی ہے کہ لوگ حضرت
امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی شان میں بھی توہین آمیز اور گستاخانہ انداز اختیار کرنے سے نہیں چوکتے۔ اللہ تعالیٰ ایسے سب لوگوں کو ہدایت دے اور ہمیں ان میں شامل ہونے سے بچائے اور اپنی پناہ میں رکھے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان مبارک کو ہمیشہ مد نظر رکھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ اللہ فی اصحابی لتتخذوہم اردا من بعدی فمن احبہم فبحبی احبہم ومن ابغضہم فببغضی ابغضہم وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔